ومن باع سلعة بثمن قيل للمشتري ادفع الثمن أولا فإذا دفع قيل للبائع سلم المبيع ومن باع سلعة بسلعة أو ثمنا بثمن قيل لهما سلما معا. بھائی بیع کے مسائل چل رہے ہیں بھائی، بیع کے اندر بھائی آپ نے پڑھا ایجاب اور قبول ہو جائے تو بیع کیا ہو جایا کرتی ہے؟ آپ کسی کو فسخ کرنے کا اختیار ہے نہیں بھائی، الا یہ کہ خیار شرط ہو یا اس چیز میں کیا ہو کوئی عیب نکل آئے، یا مولانا اس چیز کو بیع سے پہلے دیکھا ہی نہیں نہ ہو نہ ہو گئے. اچھا تو ایجاب اور قبول ہو گیا مولانا، میں نے آپ سے آپ کی سائیکل 1000 روپے میں مثلا خرید لی، میں نے ایجاب کیا اور آپ نے کیا کر لیا؟ قبول کر لیا. اب میں آپ سے کہتا ہوں لاؤ بھائی سائیکل، ایجاب و قبول ہوتے ہی آپ نے پڑھا ہے بھائی کیا ہوتا ہے؟ بے تو لازم ہوئی، مشتری کیا ہوا؟ فوراً مالک بن گیا مبیع کا. اب وہ سائیکل ان کی آپ کی نہیں رہی، بلکہ اس سائیکل کا مالک کون بن چکا؟ میں بن چکا، مشتری بن چکا. اب میں نے آپ سے کیا کہا؟ وہ سائیکل میرے حوالے کرو، میں مالک ہوں اس کا. تو اور آپ کہتے ہیں نہیں پہلے پیسے میرے حوالے کرو، تو کیا کیا جائے گا؟ تو فقہاء کرام لکھتے ہیں مولانا کہ پہلے پیسے دیے جائیں، اس کے بعد وہ کیا کر دے؟ مبیع حوالے کر دے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ یہ مولانا کہ مبیع تعین سے متعین ہو جاتا ہے لیکن ثمن تعین سے متعین نہیں ہوتے. مبیعہ کیا ہوتا ہے بھائی؟ وہ تو مبیعہ ہے، وہ تو معین ہی ہوگا، البتہ ثمن جو ہیں وہ تعین سے متعین نہیں ہوتے. یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتلایا تھا بھائی کہ ثمن جو ہیں تعین سے متعین نہیں ہوتے. لہذا میں نے آپ سے سائیکل خریدی ہے اور 1000 روپیہ یہاں سامنے رکھا تھا، میں نے کہا اس 1000 کے بدلے میں نے کیا کیا؟ تم سے سائیکل خرید لی. اچھا ابھی سائیکل انہوں نے میرے حوالے نہیں کی کہ وہ سائیکل ان کے پاس ختم ہو گئی، جل گئی یا ٹوٹ گئی، آپ کیا حکم لگائیں گے؟ فوراً بے ختم ہو گئی، کیونکہ بے کس چیز کی ہوئی تھی؟ اور اس کا وجود ہے، جب اس چیز کا مبیع ہی ختم ہو گیا تو جس چیز کی بیع ہوئی تھی وہی نہ رہا، تو اب بیع کہاں سے باقی رہی؟ لہذا آپ کیا حکم لگائیں گے؟ فوراً بیع کیا ہو گئی؟ ختم ہو گئی. لیکن ثمن ختم ہو جائے تو بیع ختم نہیں ہوتی بھائی، ثمن بلکہ وہ مشتری کے ذمہ میں باقی رہتے ہیں. لہذا میں نے پیسے 1000 سامنے رکھے تھے اور آپ سے بیع ہو گئی، میں نے کہا ہے یہ 1000 لے لو، اس کے یہ 1000 اس 1000 کے بدلے میں نے آپ سے سائیکل خریدی، آپ نے قبول کر لیا بھائی. اب بھائی سائیکل کا مالک میں بن گیا، سائیکل کا مالک، لیکن اس 1000 کے مالک ابھی آپ نہیں، یہ تعین سے بھی متعین نہیں ہوئے. لہذا میں کیا کرتا ہوں؟ وہ والا 1000 کا نوٹ اٹھاتا ہوں، جیب میں ڈالتا ہوں، دوسرا 1000 نکال کر آپ کے حوالے کر دیتا ہوں، آپ کیا حکم لگائیں گے؟ ٹھیک ہے یا غلط ہے بھائی؟ ٹھیک ہے بھائی، کیونکہ سمن جو ہیں وہ بیع کے اندر متعین نہیں ہوتے. صورت اگرچہ مشارون الیہ ہی کیوں نہ، اب دیکھو یہاں مشارون الیہ تھے، پیسے میں نے سامنے رکھے تھے کہ ان 1000 کے بدلے، لیکن پھر بھی یہ تعین سے متعین. لہذا اگر یہ جو 1000 روپے پڑے ہوئے تھے جن کی طرف میں نے باقاعدہ اشارہ بھی کر دیا، اگر یہ جل گئے آپ کے حوالے کرنے سے پہلے، آپ کیا حکم لگائیں گے؟ بے ختم ہو گئی یا میرے ذمہ 1000 باقی ہیں؟ میرے ذمہ 1000 باقی ہیں. معلوم ہوا یہ تعین سے متعین نہیں ہوئے. سمجھ میں آیا؟ ورنہ تو بے کو کیا ہونا چاہیے تھا؟ ختم ہو جانا چاہیے تھا، کیونکہ ایک عوض ہی نہ رہا بھائی، وہ چیز جو دینی تھی وہی نہ رہی، تو بے کہاں سے باقی رہتی بھائی؟
تو مبیعہ متعین ہوتا ہے لیکن سمن تعین کریں تو بھی متعین نہیں. اچھا یہ بات بھی سمجھ میں آ گئی. تو اب یہ بھی یاد رکھیں بھائی, جیسے ایجاب و قبول ہوتا ہے مشتری مبیعے کا مالک بن گیا, لیکن بائے سمن کا مالک بنا ہے, بائے سمن کا مالک, تو یہ ہمارے درمیان عقد معاوضہ ہو رہا ہے بھائی. کس قسم کا عقد ہے مولانا؟ عقد معاوضہ بھائی. عوض ہیں دونوں دے رہے ہیں یا نہیں؟ وہ مجھے کیا دیں گے؟ سائیکل. اور میں کتنے پیسے دوں گا؟ تو دونوں طرف سے عوض آ رہا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں؟ عقد. اور عقد معاوضہ کی بنیاد مساوات پر ہوتی ہے بھائی, برابری ہونی چاہیے. عقد معاوضہ کی بنیاد کس پر ہوتی ہے؟ مساوات اور برابری پر ہوتی ہے. لہذا جیسے ہی بیع ہوئی تھی مشتری کیا بن گیا تھا؟ مبیعے کا مالک بن گیا تھا. تو مبیعے کے اندر مشتری کا حق متعین ہو گیا. مبیعے کے اندر مشتری کا حق متعین ہو گیا, لیکن بائے کا کوئی حق, یہ جو سمن ہیں ان کے اندر متعین ہوا, ان کے اندر متعین. تو لہذا مساوات کا تقاضا یہ ہے کہ سمن اب اس کے حوالے کیے جائیں, اور حوالے کرنے کے بعد وہ مالک بن جائے گا. تو اب مولانا مساوات آ گئی بھائی. کیا آ گئی؟ مشتری کس کا مالک بنا تھا؟ مبیعے کا. اور بائے سمن کا مالک. لہذا مشتری کا حق تو متعین ہوا, لہذا اب مساوات کا تقاضا یہ ہے کہ بائے کا حق بھی کیا ہونا چاہیے. اور وہ متعین کس صورت میں ہوتا ہے؟ اشارہ کرنے سے ہو جاتا ہے؟ نہیں, بلکہ جب تک اس کے حوالے نہ کریں اس وقت تک متعین. تو سمن جب اس کے حوالے کر دیں گے, اب وہ ان کا مالک ہوا, تو ان میں اس کا حق متعین ہو گیا, اب برابری آ گئی. سمجھ میں آئی صورت؟ تو لہذا پہلے آپ کیا, مبیعہ وصول کرے مشتری یا بائے کو پہلے سمن حوالے کرے؟ صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی. مساوات کا تقاضا یہ ہے مشتری کا حق مبیعے میں متعین ہو چکا ہے, تو اب بائے کا بھی حق متعین ہونا چاہیے. اور بائے کا حق کیسے متعین ہوگا؟ کہ مشتری سمن اس کے حوالے کر دے. تو پہلے یہ سمن اس کے حوالے کر دے, پھر وہ مبیعہ اس کے حوالے کر دے. یہی بات بتلا رہے ہیں. وَمَن بَاعَ سِلْعَةً بِثَمَنٍ, اور جس نے بیچا سامان کو. سلعہ کس کو کہتے ہیں؟ سامان بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جس نے بیچا کوئی سامان, بِثَمَنٍ, کسی سامان کے بدلے میں. قِيلَ لِلْمُشْتَرِ, تو کہا جائے گا مشتری سے, اِدْفَعِ السَّمَنَ أَوَّلًا, پہلے سامان حوالے کر دو. فَإِذَا دَفَعَ, پس جب وہ حوالے کر دے. قیل للبائع, تو اب بائع سے کہا جائے گا, سلم المبیع, کیا کرو؟ مبیع سپرد کر دو. یہ ضروری نہیں ہے والا نا, یا دو آدمی آپس میں بیع کر رہے ہیں, وہ چاہے بیع کے بعد پہلے مبیع حوالے کر دے, یہ بعد میں کیا کرے, سمن دے دے. لیکن اگر دونوں میں اختلاف آتا ہے تو حق کیا ہے, کیا ہونا چاہیے پہلے, پھر اب ضروری ہے اب سمن حوالے کرے, یہ اختلاف کی صورت میں, ورنہ عام حالات میں اپنی مرضی سے چاہے مبیعہ پہلے دے دے سمن بعد میں لے. وَمَن بَاعَ سِلْعَةً بِسِلْعَةٍ أَوْ سَمَنًا بِسَمَنٍ قِيلَ لَهُمَا سَلِّمَا مَعًا. اچھا, تو سلعہ ہے سامان, سلعہ کا کیا ترجمہ کیا؟ اچھا, سامان. اور سمن یاد رکھو, سمن تین چیزیں ہیں, سونا, چاندی اور یہ کرنسی نوٹ. سونا, چاندی اور کرنسی نوٹ مولانا, یہ سمن ہیں. ان کو بنایا ہی سمن کے طور پر گیا ہے, سمن کے طور پر بنایا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو سونے چاندی کی تخلیق ہی سمن کے طور پر ہوئی, جبکہ ان کے علاوہ باقی چیزیں جو ہیں وہ کیا ہیں, کس میں آ گئیں؟ سلعہ میں آ گئیں, سامان کے اندر. تو یہ تو وہ صورت تھی مولانا, پہلی صورت جو میں نے بتائی, ایک طرف سے تھا سامان یعنی سونے چاندی اور کرنسی کے علاوہ کوئی چیز تھی یعنی سائیکل تھی, وہ نہ سونا ہے نہ چاندی ہے اور نہ کرنسی.
جبکہ میری طرف سے کیا تھے 1000 روپے تھے, تو وہ سمن تھے بھائی. تو ایک طرف سامان تھا اور ایک طرف سمن. اگر دونوں طرف سامان ہو, مثلا میں آپ سے آپ کی کتاب خریدتا ہوں اور بدلے میں قلم دیتا ہوں, تو دونوں طرف سے کیا آیا؟ دونوں اس طرف سے بھی سلعہ اور اس طرف سے بھی سلعہ, دونوں طرف سامان آیا. اور یا تیسری صورت یہ ہے, آپ مجھے ریال دیتے ہیں اور میں آپ کو روپے دیتا ہوں بھائی, تو اس طرف سے بھی سامان اس طرف سے بھی. تو کل کتنی صورتیں ہوئیں؟ تین. پہلی صورت کیا, ایک طرف سلعہ ہو دوسری طرف سامان, دوسری صورت دونوں طرف کیا ہو؟ سلعہ. تیسری صورت دونوں طرف کیا ہو؟ سامان ہو. تو پہلی صورت بھائی جس کے اندر دونوں طرف کیا تھا, ایک طرف سلعہ تھا دوسری طرف, وہاں پر کیا حکم بتلایا تھا؟ پہلے سمن حوالے کرے, اس کے بعد کیا کیا جائے گا؟ مبیعہ حوالے کیا جائے گا. اور اگر دونوں طرف سامان ہے تو اب دونوں کو کہا جائے گا اکٹھے ایک دوسرے کے حوالے کرو. مثلا میں نے آپ سے کتاب لی اور آپ کو کیا بیچا؟ کیا دیا؟ قلم. تو بے ہوتے ہی کتاب کا مالک کون بن گیا؟ مشتری. اور قلم کا مالک بے ہوتے ہی کون بن گیا؟ بائے. بھائی بھائی یہ سمن یہ قلم جو میں نے دیا, مثلا دیکھو میں نے آپ سے کہا میرا یہ قلم اس قلم کے بدلے مجھے اپنی کتاب دے دیں بھائی, سمجھ میں آیا؟ تو آپ راضی ہوئے, ہم دونوں نے ایجاب و قبول کیا بھائی. اب میں ہوں مشتری اور آپ کون ہیں؟ بائے. آپ نے کیا دی ہے مجھے؟ کتاب. اور میں نے کیا دیا ہے؟ قلم. اب دونوں طرف سلعہ آ گیا, سامان آ گیا بھائی, دونوں طرف کہیں سمن ہے؟ سمن ہو تو وہ تعین سے متعین نہیں ہے, لیکن یہاں تو دونوں طرف سلعہ ہے اور وہ تو کیا ہے؟ تعین سے متعین ہو جاتا ہے. لہذا مشتری اس کتاب بے ہوتے ہی مشتری اس کتاب کا مالک بن گیا, اور بے ہوتے ہی بائے اس قلم کا, تو دونوں کا حق متعین ہو گیا. اور عقد یہ ہے عقد معاوضہ, اور اس کی بنیاد بھی کس پر ہے؟ عقد معاوضہ کی بنیاد کس پر ہے؟ مساوات سے, برابری ہونی چاہیے دونوں طرف سے. اب آپ بتائیے برابری آ چکی ہے یا نہیں آئی؟ برابری آ چکی ہے. میں کتاب کا مالک بنا ہوں تو آپ کس چیز کے؟ قلم کے مالک, تو برابری تو آ گئی. پچھلی صورت میں کیا تھا؟ مشتری کتاب کا سائیکل کا مالک تو بنا تھا, لیکن بائے وہ 1000 روپے کا مالک جب تک حوالے نہ کریں وہ مالک نہیں بنا تھا. تو وہاں تقاضا وہ صورت تقاضا کر رہی تھی کہ آپ سمن پہلے دے دیے جائیں, لیکن یہاں پر ایک طرف ہے کتاب ایک طرف قلم ہے اور دونوں کا حق متعین ہو گیا, تو مساوات ہے مولانا. لہذا اب اگرچہ میں مشتری ہوں لیکن مجھے یہ نہیں کہا جائے گا یہ قلم پہلے حوالے کرو, کیونکہ مساوات تو پہلے سے ہی ہے بھائی. میں کتاب کا مالک بنا ہوں تو آپ کس کے مالک بن چکے ہیں؟ قلم کے مالک بن چکے ہیں. لہذا اب دونوں کو کہا جائے گا اکٹھے ایک دوسرے کے حوالے کرو بھائی, ایک کتاب حوالے کرے تو دوسرا قلم حوالے. اسی طرح اگر تیسری صورت ہی دونوں طرف سمن ہے, آپ مجھے دے رہے ہیں ریال, 1000 ریال دیں گے, مثلا میں آپ کو 16000 روپے دوں گا. اب بھائی دونوں طرف سمن ہے اور آپ بتائیے سمن تعین سے متعین ہوتے ہیں؟ نہیں. معلوم ہوا کسی کا بھی حق دوسرے کی چیز کے اندر متعین نہیں, تو مساوات اب بھی ہے مولانا. جب مساوات ہے تو اب بھی کیا کہا جائے گا؟ اکٹھا حوالے کریں, پھر مساوات برقرار رہے گی. اگر ایک کو کہہ دیں یہ پہلے دے تو مساوات رہے گی برقرار؟ نہیں رہے گی بھائی. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ومن باع سلعة بسلعة, اور جس نے بیچا سامان کوئی سامان کسی سامان کے بدلے میں, اور سمنم بسمن, یا سمن کس کے بدلے میں؟ سمن کے بدلے میں. قیل لہما, تو دونوں سے کہا جائے گا سلما معن بھائی, کہ تم دونوں کیا کرو؟ اکٹھے ایک دوسرے کے حوالے کرو بھائی. چلیے بس مولانا, ھذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.